ہے میاں چنو میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ہمشیرہ کی رسم قل ہوئی۔ پی ٹی آئی رہنما جہانگیر ترین، گورنر پنجاب چودھری سرور اور مولانا طارق جمیل سمیت اہم سیاسی، مذہبی اور سماجی شخصیات نے رسم قل میں شرکت کی۔ شاہ محمود قریشی کی ہمشیرہ دو روز قبل میاں چنو میں انتقال کر گئی تھیں، ان کی تدفین جمعے کو کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کی رکن سندھ اسمبلی دعا بھٹو نے کراچی پریس کلب کے باہر حلوے، بریانی اور ڈیزل کے ساتھ انوکھا احتجاج کیا۔ دعا بھٹو کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو مذہبی کارڈ کھیل کر لوگوں کو بیوقوف بنانے نہیں دیں گے، انہیں ہم حلوہ، بریانی اور ڈیزل دیتے ہیں۔